عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر: قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى، بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى، إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله العظيم انتهائي قابل احترام معتمد اسلامی جمعیت طلبہ لاہور برادر شعبان، ارکان مقامی مجلس شورا اسلامی جمعیت طلبہ لاہور اور ناظمین علاقہ جات، کارکنان اسلامی جمعیت طلبہ لاہور، میں سب سے پہلے تو اللہ رب العالمین کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اسلامی جمعیت طلبہ آج اپنے نئے سیشن کا آغاز کرنے کے بعد، اپنی تنظیم نو کے مرحلے سے گزرنے کے بعد، اس سیشن میں ایک نئے جذبے نئے عزم کے ساتھ اللہ کے دین کی دعوت کو نوجوانوں تک پہنچانے کے عزم سے سرشار ہو کر میدان عمل میں آ چکی ہے. اس پر اللہ رب العالمین کا جتنا بھی شکر ادا کیا جائے کم ہے، اور میں اللہ سے دعا گو ہوں کہ یہاں اسٹیج پر بیٹھے ہوئے جن لوگوں نے اللہ کے دین کے اس کام کو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو پھیلانے کے جس عزم کا اظہار کیا ہے، جس حلف کو اٹھایا ہے، میں اللہ سے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے، ان کو استقامت عطا فرمائے، فہم و فراست عطا فرمائے، ان کو جرأت ہمت اور حوصلہ عطا فرمائے. میرے عزیز ساتھیو، یہ عجیب معاملہ ہے، یہ ایک عجیب تنظیم ہے، اللہ رب العالمین کی ایک کرامت، اس کا ایک معجزہ ہے اسلامی جمعیت طلبہ کی صورت میں. کسی اور تنظیم کے اندر، کسی اور آرگنائزیشن کے اندر اس لیول کے لوگوں کا، لاہور کی سطح کے لوگوں کا کوئی اجتماع ہو اور اس میں چند لوگوں کو منتخب کر کے، چند لوگوں کو، نیچے بیٹھے ہوئے لوگوں کو اوپر بلا لیا جائے اور ان کو کہا جائے کہ لاہور کا فلاں ایریا تمہارے حوالے کر دیا گیا ہے، تو اس کی تو خوشی سے باچھیں کھل جائیں گی. اس کو اگر حلف پڑھنے کے لیے کہا جائے گا، وہ تو چلا چلا کر حلف پڑھے گا، وہ تو بہت خوشی کا اظہار کرے گا، مبارک باتیں دے گا اور وصول کرے گا، اس کے ساتھ تو خوشی سے جپیاں ڈالی جائیں گی. لیکن یہ ایک عجیب تنظیم ہے کہ اس میں جن لوگوں کے حوالے کچھ علاقہ جات کی ذمہ داریاں کی جاتی ہیں، وہ یہاں جب حلف پڑھنے کے لیے آتے ہیں تو کانپتی ہوئی ٹانگوں کے ساتھ، لرزتے ہوئے ہاتھوں کے ساتھ اور لڑکھڑاتی ہوئی زبان کے ساتھ پڑھتے ہیں. انہیں کوئی خوشی نہیں ہوتی، بلکہ اس چیز کا غم ہوتا ہے کہ جس کام کو کرنے کی ذمہ داری اللہ نے ماضی میں انبیاء کرام کی لگائی تھی، حضرت آدم علیہ السلام کی لگائی تھی، موسیٰ اور عیسیٰ علیہ السلام کی لگائی تھی، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی لگائی تھی، وہی کام اب ہمارے ذمہ لگایا گیا ہے. یہ خوف، اس ذمہ داری کی عظمت کا احساس، اس ذمہ داری کی باز پرس کا خوف، وہ انہیں پریشان کیے رہتا ہے، فکر مند کیے رہتا ہے. میں اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کی سرپرستی فرمائے، اللہ کی مدد اور نصرت ان لوگوں کے شامل حال رہے. سوچنے کی بات یہ ہے کہ جن لوگوں نے آج یہاں حلف پڑا، کیا یہ کام انبیاء کرام کا کام، انبیاء کا مشن، دین کی دعوت کو پھیلانے کا کام، کیا یہ صرف انہی لوگوں کی ذمہ داری ہے؟ نہیں، جن لوگوں نے حلف نہیں پڑھا یہاں پر، دراصل انہوں نے بھی ایک حلف اللہ رب العالمین کے سامنے پڑھا ہوا ہے، اور وہ حلف ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اللہ کو الہ ماننے کا حلف، اللہ کے علاوہ کسی کی بات، کسی کا حکم نہ ماننے کا حلف، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا آخری رسول ماننے کا حلف، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو اپنی زندگی کا اوڑھنا اور بچھونا بنانے کا حلف، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو، آپ دعوت اور آپ کے مشن کو پوری دنیا میں پھیلا دینے کا حلف، اس کی جد و جہد کوشش کرتے رہنے کا حلف، یہ میں نے اور آپ نے
ہر ایک شخص نے جو یہاں پر موجود ہیں یا جو یہاں پر موجود نہیں, جس نے کلمہ طیبہ پڑھا ہے اس نے یہ حلف پڑھا ہوا ہے, اور جس طرح یہ ذمہ داری یہاں بیٹھے ہوئے لوگوں پر آئی ہوتی ہے اسٹیج پر بیٹھے ہوئے لوگوں پر, اسی طرح یہ ذمہ داری یہاں نیچے بیٹھے ہوئے میرے سامنے بیٹھے ہوئے لوگوں پر بھی عائد ہوتی ہے. یہ انتہائی عظیم, انتہائی مشکل ترین, دنیا کا مشکل ترین کام ہے. اور اس راہ کے اندر طائف کا میدان بھی آتا ہے, طائف کی گلیاں جہاں لہو لہان ہونا پڑتا ہے, جہاں پاؤں جوتوں کے اندر خون کے نکلنے کی وجہ سے, اس کے جم جانے کی وجہ سے پھنس جاتے ہیں, جہاں اگر پتھروں سے بچنے کے لیے کوئی آڑ تلاش کرنے کی کوشش کی جائے تو پتھر برسانے والے وہ آڑ بھی تلاش کرنے نہیں دیتے, ٹخنوں پر پتھر برسائے جاتے ہیں. اس راہ کے اندر میدان بہت آتا ہے جہاں دندان مبارک شہید ہوتے ہیں, میدان بدر آتا ہے جہاں 313 کا مقابلہ پورے عرب کی قوت کے ساتھ ہوتا ہے, غزوہ خیبر آتا ہے جہاں ایک چھوٹی سی بستی کا گھیراؤ پورے عرب کے یہود اور منافقین اور مشرکین کر لیتے ہیں. اس راہ کے اندر بہت بڑی بڑی آزمائشیں, دروازے کے سامنے, گھر کے دروازے کے سامنے کانٹے بچھائے جاتے ہیں, گھر کے اندر پکتی ہوئی ہنڈیا کے اندر غلاظت ڈالی جاتی ہے, یہ کوئی آسان کام نہیں ہے. اس راہ کے اندر گالیاں کھانی پڑتی ہیں, اس راہ کے اندر لوگوں کے تانے برداشت کرنے پڑتے ہیں. مولوی ہو گیا, نماز پڑھنے کے لیے چلا گیا, کل تو یہ فلاں کام کر رہا تھا, تانے برداشت کرنے پڑتے ہیں. انتہائی مشکل کام ہے یہ اس دنیا کا, اور اسی لیے یہ کام اللہ تعالیٰ نے اپنے انبیاء کرام کے سپرد کیا تھا. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری رسول تھے, اور آپ کی ختم نبوت کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے بعد اب کوئی نبی نہیں آئے گا, اس لیے وہ انبیاء کرام والا کام, نیکی کو پھیلانے کا کام, برائی سے لوگوں کو روکنے کا کام, اب وہ امت مسلمہ کے سپرد کیا گیا ہے, جس کا ذکر ہم نے درس قرآن کے اندر سنا. یہ بات تعلیم ہو جانے والی نہیں ہے, اور باقی جتنا پروگرام رہ گیا اس میں تعلیم ہو جانے کی زحمت نہ فرمائیے گا. یہ انبیاء کرام کا کام مشکل ترین کام. اب اس زمانے میں, اس دور کے اندر جب ہم اس کام کو کرتے ہیں تو یہ مشکلات کبھی بنگلہ دیش نامنظور تحریک کی شکل میں ہمارے سامنے آتی ہیں, کبھی ہمارا مقابلہ کفار عرب, یہود مدینہ اور قریش مکہ کی بجائے وقت کے سوشلزم اور کمیونزم سے ہوتا ہے, سیکولرزم اور لبرلزم سے ہوتا ہے, این جی اوز کی شکل میں ہمارے تعلیمی اداروں کے اندر خدا سے بیزار کرنے والی جو تنظیمیں طلبہ کے اندر اس وقت سرایت کر رہی ہیں, کبھی ان کے ساتھ ہماری کشمکش ہوتی ہے, کبھی ہم اپنے ملک کے نوجوانوں کو, اپنے اس اسلامی جمہوریہ پاکستان کے طلبہ کو ان کے حقوق سے آشنا کرنے کی جدوجہد کر رہے ہوتے ہیں. یہ تمام مشکلات اور اس سے آگے بڑھ کر مزید فتنے, مزید چیلنجز ہمارے راستے میں آتے ہیں. کام دراصل وہی ہے جو اللہ رب العالمین نے ہمارے سپرد کیا ہوا ہے. اگر ہم اس کام کو کریں گے تو جو آیت شروع میں میں نے تلاوت کی, ان الذین قالوا ربنا اللہ, کہ بے شک وہ لوگ جنہوں نے کہا اللہ ہمارا رب ہے, اللہ کو اپنا رب تسلیم کیا, اس کے احکام کو تسلیم کیا, اللہ کے احکام کو, اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو اپنی اور دیگر لوگوں کی زندگیوں کا اوڑھنا بچھونا بنانے کی جدوجہد کا عہد کیا, اور اس پر پھر ثابت قدم رہے, ثم استقاموا, ثابت قدم رہنے کا مطلب یہ کہ زندگی کے آخری سانس تک جتنی بھی بڑی سے بڑی مشکل ان کی راہ میں حائل ہو جائے, جتنا بھی بڑا, جتنی بھی بڑی کوئی آزمائش ان کی راستے میں آ جائے, وہ اس کے باوجود صبر اور استقامت کے ساتھ اس کا مقابلہ کریں, ان کو ان کے راستے سے ہٹانے کے لیے کسی قسم کا لالچ دیا جائے, کسی قسم کا خوف اور ڈر ان کو ان کے راستے میں حائل کرنے کی کوشش کی جائے, جس طریقے سے بھی ان کو ان کے راستے سے روکنے کی کوشش کی جائے, بہرحال وہ اپنی زندگی کے آخری سانس تک, خون کے آخری قطرے تک اسی راستے پر گامزن رہیں, یعنی دوسرے الفاظ میں اسلامی جمعیت طلبہ کی دعوت کو زندگی کے آخری سانس تک اپنی زندگی کی دعوت بنائیں, اس کے نصف العین کو زندگی کے آخری سانس تک اپنی زندگی کا نصف العین بنائیں. ان کے ساتھ اللہ تعالیٰ یہ وعدہ فرماتا ہے, تتنزل علیہم الملائکہ, ان کو کسی پروٹوکول کی ضرورت نہیں ہے, اللہ تعالیٰ خود ان کو پروٹوکول دے گا, اپنے فرشتے نازل کرے گا, تتنزل علیہم الملائکہ,
اور فرشتے ان کو کہیں گے اللہ تخافو کہ کسی قسم کا ڈر نہیں ہے تمہارے لیے، نہ خوف کرو، ولا تحزنو اور کوئی غم کوئی پریشانی نہیں ہے، وابشروا بالجنۃ التی کنتم توعدون اور اس جنت کی بشارت ہو تمہیں جس کا تمہارے ساتھ وعدہ کیا گیا ہے۔ جنت سے پہلے پہلے ہمارے لیے کوئی ریسٹ نہیں ہے، ہم جس راستے پر گامزن ہیں، جس منزل کی طرف گامزن ہیں، یہ ایک ایسا راستہ ہے جس کے اندر کوئی ریسٹ ایریا نہیں ہے، کوئی تام گاہ نہیں ہے، اس کے اندر کوئی سایہ نہیں ہے، کوئی آرام کرنے کی جگہ نہیں ہے، قدم قدم پر مشکلات، قدم قدم پر آزمائشیں مختلف شکلوں میں، کبھی ایک انتہا پر کبھی دوسری انتہا پر، آرام اور خوف سے اور غم سے نجات جنت میں جا کر ہے۔ جنت سے پہلے پہلے کوئی راحت کی جگہ نہیں ہے، یہ کام بھی ایسا ہے انبیاء کرام کے مشن کا کام، اسلامی جمعیت طلبہ کا کام۔ میرے عزیز ساتھیو، اسلامی جمعیت طلبہ کا یہ کام جو دراصل اللہ کے دین کی دعوت کا کام ہے، انبیاء کرام کے مشن کا کام ہے، اس کام کو کرتے ہوئے بہت سے لوگوں نے اپنی جانوں کی قربانیاں دی ہیں۔ اس وطن عزیز کے اندر، پاکستان کے اندر، مشرقی اور مغربی پاکستان دونوں حصوں میں بہت سے لوگوں نے اپنی جانوں کی قربانیاں پیش کی ہیں، اپنا خون اس اسلامی نظام کو اس عرض وطن کا مقدر بنانے کے لیے پیش کیا ہے۔ ان شہداء کی قربانیوں کو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کبھی رائے گاہ نہیں جانے دے گا۔ انہوں نے یہ قربانیاں، اپنی جان کی قربانی، جان سے بڑی قربانی کوئی اور نہیں ہو سکتی اس دنیا کے اندر، اپنی جان کی قربانی انہوں نے اس غرض کے لیے دی کہ ان اس وطن عزیز کے اندر، ان تعلیمی اداروں کے اندر، ان گلیوں اور کوچوں کے اندر اللہ رب العالمین کا نظام نافذ ہو جائے۔ اللہ کی زمین ہے، اس پر اللہ کا نظام نافذ ہو جائے، اللہ تعالیٰ ان کے خون کو رائے گاہ نہیں جانے دے گا۔ بہت سے لوگ ان شہداء کے علاوہ جنہوں نے قربانیاں پیش کی اور غازی کہلائے، اسلامی جمعیت طلبہ شہداء کا اور غازیوں کا قافلہ ہے اور ہمیں فخر ہے، ہم اس بات پر بجا طور پر فخر کرتے ہیں کہ ہم شہداء کے وارث ہیں، ہم غازیوں کے امین ہیں، اور اس وقت ایک ایسا قافلہ ہمارے ہاتھوں کے اندر امانت کے طور پر موجود ہے کہ جسے شہداء نے اور غازیوں نے ہمارے سپرد کیا ہے۔ اس مرحلے پر ہمیں اللہ سے دعا بھی کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس امانت کی حفاظت کرنے کی، اس کے حقوق کو، اس کے تقاضوں کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرے عزیز ساتھیو، اس وقت ہم جس سیشن کے اندر، تاریخ کے جس لمحے کے اندر موجود ہیں، ڈنکے کی چوٹ پر اپنا ورلڈ ویو لوگوں کے سامنے پیش کرنے کی ضرورت ہے، یعنی خدا کے متعلق ہمارا کیا نظریہ ہے، خدا کے اختیارات، اس کی صفات، ان کے متعلق ہم کیا سمجھتے ہیں، کیا خدا نے ہمیں صرف پیدا کیا ہے اور اس کے بعد اس کا کام ختم، یا کیا صرف وہ ہمیں رزق دے رہا ہے اور اس کا کام ختم، یا کیا صرف ہم اس کی ملکیت ہیں اور اس کا کام ختم؟ نہیں، بلکہ ہمارا نظریہ یہ ہے، اللہ تعالیٰ ہمارا رب ہے، اسی نے ہمیں پیدا کیا ہے، ہمارے پاس جو کچھ ہے اسی کا دیا ہوا ہے، اور یہ سب کچھ دینے کے بعد اس کا تعلق ہمارے ساتھ ختم نہیں ہو گیا، بلکہ یہ زندگی جو اس نے ہمیں عطا فرمائی ہے، اس زندگی کو گزارنے کے طریقے بھی بتائے ہیں کہ ان طریقوں کے مطابق تمہیں زندگی گزارنی ہے، اور یہ کوئی سفارش اس نے پیش نہیں کی، کوئی تجویز نہیں دی کہ اس طرح کر لو تو تمہارے لیے بہتر ہے، بلکہ اس نے یہ فرمایا ہے کہ ان طریقوں کے مطابق زندگی گزارو گے تو تمہیں جنت ملے گی، اگر نہیں گزارو گے تو واللہ عزیز ذو انتقام، اللہ سے زیادہ بڑا انتقام لینے والا اور کوئی نہیں ہے۔ اگر ان طریقوں کے مطابق زندگی نہیں گزارو گے، خدا کے باغی بن کر زندگی گزارو گے، تو اللہ تعالیٰ پھر تم سے انتقام لے گا، تمہیں جہنم کا ایندھن بنائے گا۔ اس لیے قرآن و سنت کے مطابق اگر ہم زندگی گزارتے ہیں، خدا کے تصور، اصل حقیقی تصور کے مطابق زندگی گزارتے ہیں، تو تبھی ہم جنت کو حاصل کر سکتے اور جہنم سے نجات حاصل کر سکتے ہیں۔ انسان کے متعلق، خدا کے بعد خود شناسی، انسان شناسی، اپنی ذات کے متعلق کہ میں کون ہوں، مجھے کس لیے پیدا کیا گیا ہے، کس نے پیدا کیا ہے، میرا یہاں زندگی گزارنے کا مقصد کیا ہے، کس طرح سے گزارنی ہے، اور پھر اس کے بعد پوری کائنات کے ساتھ ہمارا تعلق، دیگر انسانوں کے ساتھ، دنیا کے تمام انسانوں کے ساتھ ہمارا تعلق، دیگر قوموں کے ساتھ تعلق، ہم انہیں خدا کے دین کی دعوت کس طرح سے دیں گے، کس طرح سے ان کے ساتھ تعلقات بنائیں گے، یہ سارے کا سارا ورلڈ ویو ہمارا اقامت دین کے تصور کے ساتھ کے گرد گھومتا ہے، اور اقامت دین
یہ کوئی نئی اصطلاح نہیں ہے بلکہ یہ قرآن کی اصطلاح ہے، انبیاء کرام کی اصطلاح ہے۔ جو کام انبیاء کرام نے کیا تھا، لوگوں کو برائی سے روکا، نیکی کی طرف ان کو لگایا، وہی کام دراصل اقامت دین کا کام ہے، اور یہی اقامت دین کا ورلڈ ویو ہمارا ورلڈ ویو ہے۔ اس وقت ہمیں اس شہر لاہور کے اندر بالخصوص اور پورے ملک کے اندر بالعموم بہت سے فتنوں کا سامنا ہے۔ سب سے بڑا فتنہ یہ ہے کہ اس وقت یہ ایک تو اللہ کا شکر ادا کرنے کا بھی مقام ہے، لیکن یہ اس ملک کی بدقسمتی بھی ہے کہ یہاں اس وقت اس ملک کے اندر اسلامی جمعیت طلبہ کے علاوہ کوئی طلبہ تنظیم موجود نہیں ہے۔ اس بات پر ہم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ بہت سے عامروں نے، بہت سے جمہوری ڈکٹیٹروں نے طلبہ تنظیموں کو دبانے کی کوشش کی، تعلیمی اداروں کے اندر طلبہ سیاست کا گلا گھونٹنے کی کوشش کی، اس کو مار دینے کی کوشش کی، لیکن اس سب کے باوجود ساری کی ساری طلبہ تنظیمیں ختم ہو گئیں۔ اس کو کوئی طلبہ تنظیم نظر نہیں آتی سوائے اسلامی جمعیت طلبہ کے۔ اسلامی جمعیت طلبہ ملک کے ہر تعلیمی ادارے کے اندر، ہر گلی کوچے کے اندر، ہر رہائشی حلقے کے اندر اپنی تنظیم کو کسی نہ کسی شکل میں برقرار رکھے ہوئے ہیں۔ اس بات پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا جانا چاہیے۔ لیکن ہم ایک طلبہ تنظیم ہیں، اور طلبہ تنظیم کا مقابلہ بالعموم طلبہ تنظیم سے ہوتا ہے۔ ماضی میں کمیونزم اور سیکولرزم، سوشلزم طلبہ تنظیموں کا سہارا لے کر ہمارے مقابلے پر آیا کرتا تھا۔ جتنے بھی فتنے آتے تھے، بنگلہ دیش نامنظور تحریک ہم نے چلائی تو ہمارے اپوننٹس طلبہ تنظیموں کا سہارا لے کر ہمارے مقابلے پر آتے تھے۔ بورڈ آف گورنر کے خلاف ہم نے تحریکیں چلائیں، آوا خان بورڈ کی، اس کی لادینی تعلیمی نظام کے خلاف تحریک چلائی۔ جب جب بھی ہم نے کوئی مہم چلائی، کوئی تحریک چلائی، ہمارے مقابلے پر کسی نہ کسی طلبہ تنظیم کو کھڑا کیا گیا، اور طلبہ تنظیم کا، اسلامی جمعیت طلبہ کا جب کسی طلبہ تنظیم سے مقابلہ ہوا تو اس میں پھر فتح اخلاقی اصولوں کی ہوئی۔ لیکن اس وقت اسلامی جمعیت طلبہ کے مقابلے پر کوئی طلبہ تنظیم موجود نہیں ہے۔ سوشلزم، اللہ